ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر وأجل، الله أكبر على ما هدانا. معزز حاضرين، اللہ تعالیٰ کے ہم جتنے شکر گزار ہوں اتنا کم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اسلام جیسے عظیم دولت سے مالا مال فرمایا. یہ وہ اسلام ہے، یہ وہ دین ہے جو اس ساری سرزمین پر اکیلا حق دین ہے، جس کا سیدھے ربط اللہ تعالیٰ سے جڑتا ہے، جن کا تعلق اللہ تعالیٰ سے بڑا مضبوط ہے، جو اللہ تعالیٰ کی صحیح معنوں میں عبادت کرتے ہیں، اور اللہ کے اس دین پر ہے جس کو اللہ نے اپنے بندوں کے لیے پسند کیا ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر کبیرہ. معزز حاضرین، اس اسلام کی تعلیمات پر اگر کوئی بندہ غور کرے تو یاد رکھیں، ایمانیات کے نام پر اللہ تعالیٰ نے جو عقائد مسلمان کو عطا کیے ہیں، یہ اس کی دنیا و آخرت کی کامیابی کا راز اپنے اندر رکھتے ہیں. عقیدے کے نام پر اللہ پر ایمان، اللہ کے فرشتوں پر، اللہ کی کتابوں پر، اللہ کے رسولوں پر، آخرت کے دن پر، اور تقدیر اچھی اور بری، اس پر ایمان لانا ہر مسلمان پر واجب ہے. اور ان چھ ارکان پر ایمان کے ذریعے اللہ نے ایک مسلمان کو جو سکون پہنچایا، اس کی داخلی زندگی، اس کی ذہنی زندگی کو، اس کے دلی کیفیتوں کو اللہ نے جو اطمینان بخشا، یہ کسی اور مذہب کو حاصل نہیں ہے. جو اپنے اس ایمان میں جتنا پختہ ہو، اللہ تعالیٰ اس کو اس دنیا میں اتنا ہی سکون اور آخرت میں اتنے ہی اونچے درجات عطا کرتے ہیں. معزز حاضرین، اس کے بعد اسلامیات کو لیں. اسلامیات کا تعلق انسان کے اپنے اعمال سے ہے. کلمہ توحید کے قبول کر لینے کے بعد پنج وقتہ نماز کی پابندی کرنا، اپنے مال سے زکوٰۃ ادا کرنا، اور اسی طریقے سے رمضان کے مہینے کے روزے رکھنا، اور حج بیت اللہ کرنا جس کو اللہ نے استطاعت و حیثیت دی ہو، ان احکامات کے ذریعے، ان پانچ ارکان کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے اس کی ظاہری زندگی کو ایک ایسے دائرے میں، ایک ایسے قاعدے میں، اور ایک ایسے بہترین ترتیب میں رکھا ہے کہ اب وہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کے سامنے جھکنے کی کوئی ضرورت محسوس نہیں کرتا. ان عبادتوں میں اسے دلی سکون محسوس ہوتا ہے. ان ظاہری اعمال کے ذریعے وہ اپنے اسلام کا اظہار کرتا ہے، اور اس کا اعلان کرتا ہے، اور اس کی دعوت کا ایک بہترین ذریعہ بنتا ہے. اور اس کے بعد اسلام کی تعلیمات میں آپ دیکھیں، اخلاقیات کا ایک ایسا مسئلہ ہے، اخلاقیات کا ایک ایسا باب ہے، اخلاقیات کی ایسی تفصیل ہے کہ انسان کو اسلام ایک باخلاق ایسا شخص بنا دیتا ہے کہ الحمدللہ ان اخلاق کے ذریعے وہ ہر ایک پر احسان کرنے والا بنتا ہے، ہر ایک کے ساتھ اس میں سلوک کرنے والا بنتا ہے، اس کی زندگی سرتاپا رحمت ہوتی ہے. وہ کہیں جائے تو رحمت، کہیں اٹھے تو رحمت، کہیں بیٹھے تو رحمت، مکمل طور پر وہ دنیا کے لیے ایک نفع بخش انسان بنتا ہے. جہاں رہتا ہے الحمدللہ وہ دوسروں کے لیے مفید بنتا ہے، اس کی ذات سے کبھی کسی کو کوئی تکلیف نہیں پہنچتی، اس کے اخلاق ایک بہترین اپنے اندر نمبر
اپنے سکھائے، چاہے اپنے والدین کے ساتھ ہوں، چاہے اپنی اولاد کے ساتھ ہوں، چاہے اپنے رشتہ داروں کے ساتھ ہوں، چاہے پڑوسیوں کے ساتھ ہوں، چاہے وہ مسلمانوں کے ساتھ ہوں، امت اسلامیہ کے ساتھ ہوں یا وہ غیر امت کے ساتھ ہوں، اسی طریقے سے معاملات اپنے دوستوں کے ساتھ ہوں، اپنے دشمنوں کے ساتھ ہوں، ہر ایک کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے معاملات کی اتنی اچھی ترتیب رکھی ہے، معاملات میں اتنے اونچے اونچے معاملات کا، حسن سلوک کا، حسن تعامل کا اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے نبی نے ہمیں حکم دیا ہے کہ ان چار چیزوں کے ذریعے، عقیدے کے ذریعے، اسلامیات کے ذریعے، معاملات کے ذریعے، اخلاقیات کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے اسلام کو ایسے مکمل کیا کہ جو بندہ ان چاروں اخلاقوں کو اپنا دے، ان چاروں باباؤں کو اپنا دے، الحمدللہ وہ پوری دنیا کے لیے رحمت بن جاتا ہے، جیسا کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے اللہ نے فرمایا وما ارسلناک الا رحمت للعالمین، اے نبی ہم نے آپ کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر ولله الحمد۔ معزز حاضرین، اللہ کے نبی کی سنت کو، اللہ کے نبی کے طریقے کو اسوہ بنا کر کے اللہ کے نبی نے جن لوگوں کی تربیت کی، صحابہ کی جماعت، یہ دنیا کی سب سے افضل ترین جماعت ہے، انبیاء کے بعد سب سے اونچا مقام رکھنے والا درجہ، سب سے اونچا درجہ رکھنے والی جماعت ہے، جن سے اسی دنیا میں اللہ نے اپنی رضامندی کا اظہار کیا، اور اس کے بعد تابعین، تبع تابعین، تبع الاتباع کی جماعت ہے، یہ جماعت میں سب سے اونچی مثال، سب سے اونچا نمونہ ہے، اور جو ان جماعتوں کی پیروی کر دے، صحابہ کو مان لے، صحابہ کے طریقے کو اپنا لے، ان سے محبت کرے، ان میں سے کسی سے بغض نہ رکھے، ان میں سے کسی سے دشمنی نہ رکھے، ان میں سے کسی کے تعلق سے اپنی زبان نہ بولے، تو اللہ تعالیٰ نے اپنی رضامندیوں کے وعدے کیے، والسابقون الاولون من المهاجرین والانصار والذین اتبعوهم باحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ واعد لهم جنات تجری تحتها الانہار، یعنی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو مہاجرین، انصار اور جو ان کی صحیح معنوں میں اتباع کرتے ہیں، اتباع بالاحسان کے طریقے کو اپناتے ہیں، اللہ ان سے راضی ہے، وہ اللہ سے راضی ہے، اور اللہ نے ان کے لیے ایسی جنتیں تیار کی ہیں جن جنتوں کے نیچے سے نہریں بہا کریں گی، جن میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، اور فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ یہی سب سے بہترین، سب سے بڑی کامیابی ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر ولله الحمد۔ معزز حاضرین، اس اسلام کو اپنائیں، اس عقیدے کو اپنائیں، یہ اخلاق اپنائیں، یہ معاملات اپنے رکھیں، تو یاد رکھیں امت مسلمہ سب کے لیے بہترین مثال بنے گی، امت مسلمہ دنیا کے لیے رحمت بنے گی، امت مسلمہ جیسا کہ اللہ نے فرمایا کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر وتؤمنون بالله، تم سب سے بہترین امت ہو جس کو لوگوں کے لیے باپا کیا گیا ہے، لوگوں کے لیے پیدا کیا گیا ہے، تمہاری ذمہ داری یہ ہے کہ بھلائی کا ہمیشہ حکم دیتے رہو، برائیوں سے ہمیشہ روکتے رہو، اور اللہ پر مضبوط ایمان رکھا کرو۔ تمہارے صادقین، یہ خیر امت بننے کی ضرورت ہے، یہ خیر امت بننے کی ضرورت ہے۔ صحابہ نے مثال قائم کی، اللہ تعالیٰ نے دنیا کی دولتیں ان کے قدموں میں لا کر کے کھول دی، جنتوں کے وعدے اللہ تعالیٰ نے اسی زندگی میں کر دیے، تابعین نے وہ مثال پیش کی، تبع تابعین نے ان کی صحیح معنوں میں پیروی کی، اور یہ امت اپنے اختلاف کے باوجود، آپسی اختلاف کے باوجود، فرقوں میں بٹنے کے باوجود، ایک فرقہ ضرور ایسا رہے گا جو ان صحابہ تابعین، تبع تابعین کی پیروی کرے گا، اور وہ فرقہ ہے جس فرقے کے تعلق سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، جب اللہ کے نبی سے صحابہ نے پوچھا کہ کون لوگ ہوں گے، تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ وہ لوگ ہوں گے جو میرے اور میرے صحابہ کی پیروی کریں گے۔ تو معزز صادرین، اس منہج سلف کو اپنائیں، اس سلفی طریقے کو اپنائیں، اس خالص اسلام کو اپنائیں جس میں اللہ تعالیٰ کی عبادت، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی پیروی، صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کی زندگی کی روشنی میں کی جاتی ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر ولله الحمد۔ معزز حاضرین، تھوڑا سا پیچھے کی طرف نظر ڈالیں تو ابھی کچھ ہی مہینے پہلے یہ ہماری امت، ہندوستان کے مسلمان این آر سی، سی اے، اس قسم کے مسائل میں پھنسی ہوئی تھی، اس قسم کے مسائل سے دو چار تھی کہ اچانک یہ وبا کا دور شروع ہوا، پوری دنیا کی توجہ پلٹ گئی، پورے ہندوستان کی توجہ پلٹ گئی، مسلمانوں کی توجہ پلٹ گئی، تمام معاملات سے ہٹ کر کے اسی وبا
गुफा के पीछे लोग लग गए, पता नहीं हो सकता अल्लाह ने इसमें हिम्मत रखी हो। एक आने वाले जुल्म को अल्लाह ताला ने कुछ देर के लिए, अल्लाह से उम्मीद है कि अल्लाह ने हमेशा के लिए टाल दिया हो, लेकिन कम से कम कुछ देर के लिए इन मुसलमानों को, हिंदुस्तानी मुसलमानों को ये एनआरसी सीए इसके जुल्म और उसके खिलाफ आवाज उठाने से कुछ देर के लिए मोहलत मिली। हो सकता है अल्लाह ताला की तरफ से मोहलत इसलिए हो कि अपनी सुधार करे, अपनी तदबीर करे, अपने आप को सही रास्ते पर लगाने की कोशिश करे, अपने आप को दीन से करीब करने की कोशिश करे, अपने आप को शरीयत का पाबंद बनाने की कोशिश करे। जहां पर बंदा पलट करके अल्लाह की तरफ एक कदम लौट करके आए, अल्लाह ताला उसकी तरफ 10 कदम लौट करके आते हैं। जो दौड़ते हुए अल्लाह ताला की तरफ आएगा, अल्लाह ताला उड़ते हुए उसके तरफ आते हैं। तो अभी मुसीबतों से दो चार महीने पहले गुजर रहे थे, अब वो तमाम चीजें जाहिरी तौर पर नजर नहीं आ रही हैं। ये अल्लाह का एहसान हो सकता है। वहीं पर दुश्मन, वहीं पर इस्लाम दुश्मन, मुसलमान दुश्मन अपनी साजिशों में लगे हैं, अपने मकर में लगे हैं। सवाल यहाँ नहीं उठता है कि हम मुसलमान बहसियत अफराद, हम मुसलमान बहसियत जमात, हम मुसलमान बहसियत मुसलमान, हम मुसलमान बहसियत हिंदुस्तानी मुसलमान, अपने लोगों के लिए हमने क्या तैयारी की, हमने क्या कोशिशें की। कहीं ऐसा तो नहीं कि हमने तमाम को भुला दिया, कोई तकदीर न की, कोई प्लान न किया, किसी किस्म की कोई प्रैक्टिस हमने नहीं की, या किसी किस्म की कोई सही तदबीर हमने इख्तियार नहीं की, या कम से कम हमने अपने दीन की तरफ रुझू न किया हो। ऐसा ना हो कि हमने अपने इस्लाम की तरफ रुझू न किया हो। याद रखिए, इस्लाम हर मुसीबत का हल है, हर मुसीबत का हल इस्लाम है। जहां पर इस्लाम की पाबंदी होगी, वहां पर अल्लाह हमारा दुनिया की मुसीबतों से भी बंदों को नजात दिलाएगा, आखिरत की मुसीबत से बंदों को नजात दिलाएगा। तो मसादरीन, इन दुनियावी फितनों को इंसान न भूले, उसकी सही मानों में तैयारी करे, और उसकी हकीकी मानों में सबसे पहली तैयारी अपने इस्लाम की, अपने इस्लाम और ईमान की तस्दीक है, अपने अल्लाह से ताल्लुक को मजबूत करना है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर वलिल्लाहि अल-हम्द। मासा सदरी, वहीं पर एक और बात याद रखें, जब से वबा शुरू हुई है तब से मुसलमानों के अमल में काफी कमी हो गई। अगर से कि शरीयत ने इजाजत दी कि आप मस्जिदों में नमाज ना पढ़े, अगर से कि शरीयत ने इजाजत दी कि सफों के दरमियान फासलों को बना दे, अगर से कि शरीयत ने इजाजत दी कि एक दूसरे से मुसाफा ना करें, लेकिन वहीं पर ये तमाम चीजें एक किस्म की महरूमी साबित हो सकती है, एक किस्म की महरूमी साबित हो सकती है। जिन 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 मस्जिदों में हाजिर होकर के बंदा बाकायदा नमाज अदा करे, अल्लाह ताला के घर में वो हाजिर हो रहा है, अल्लाह के दरबार में वो हाजिर हो रहा है, अल्लाह से मुनाजात वो कर रहा है, ऐसी बड़ी नेमत से हम महरूम है। और जो सफर के दरमियान दूरी पैदा की गई, अगर से शरीयत ने इजाजत दी है, लेकिन एक बड़ी नेमत से हम महरूम है कि आपस में मिल करके ठहरे, कंधे से कंधा लगा करके ठहरे, दिलों में जो उल्फतें पैदा होती हैं, दिलों में जो मोहब्बतें पैदा होती हैं, उससे एक किस्म की महरूमी हमें हुई है। और इसी तरीके से वबा के हालात में हम देखते जाए, एक दूसरे से मुलाकातें हो, एक दूसरे से मुसाफहा हो, कि जिस पर अल्लाह ताला गुनाहों को झड़ा देते हैं, गुनाहों की माफी कर देते हैं, उससे हम महरूम हैं। रिश्तेदारों के रिश्तेदारियों से हम महरूम हैं, पड़ोसियों के हुकूक से हम महरूम हैं, बीमारों की तीमारदारी से हम महरूम हैं, मैयतों में हाजिर होने से महरूम हैं, जनाजों में हाजिर होने से महरूम हैं। कितने महरूमियां हम गिनाएंगे, कितनी महरूमियां हम गिनाएंगे कि इस वबा की वजह से, अपनी जान माल की हिफाजत की वजह से हमने कई किस्म की शरीयत की इजाजतों को रखते हुए इन तमाम को हमने इस्तेमाल तो किया, लेकिन कहीं ऐसा ना हो कि महरूमी का सबब बन जाए। तो मासादरी, याद रखें तमाम शरीय अहकाम को, इन तमाम मामलात को याद रखें, इसको कभी ना भूलें, अपने दिलों में कसर हमेशा बाकी रखें, अपने दिलों में एहसास कि ये चीजें हमसे छूट रही है, जो जिंदगी का अटूट हिस्सा है, इसके बगैर एक मुसलमान मुसलमान नहीं रह जाता, इसके बगैर एक मोमिन मोमिन नहीं रह जाता, इसके बगैर भाईचारगी अदा नहीं होती, इसके बगैर अल्लाह से सही रामता नहीं जुड़ता है, इसके बगैर अल्लाह से सही मुकम्मल तौर पर रब्त नहीं मिलता है। ये एहसास कम से कम हमारे दिलों में होना चाहिए, ये एहसास कम से कम हमारे दिलों में होना चाहिए। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर वलिल्लाहिल हम्द। ये मुद्दत आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ती जाए तो कहीं ऐसा ना हो कि अल्लाह से हमें दूर कर दे, मस्जिदों को खैर आबाद कर दे, आपसी ताल्लुकात कम हो जाए, ये कभी ना होने दे। ये वक्तिया तौर पर शरीयत की इजाजत से, उलमा के फतावा से ये तमाम रुख्सतें अपनाई गई हैं, ये तमाम छूट के रास्ते अपनाए गए हैं, लेकिन याद रखें कि एहसास दिलों में हो कि ये हमसे कमियां हो रही हैं,
یہ ہم سے کمیاں ہو رہی ہیں, یہ نصرتیں ہم نے استعمال کی ہیں, عظیمتوں کی طرف دل لگا رہے, دماغ لگا رہے, دلوں میں احساس ہمیشہ زندہ رہے, تو انشاءاللہ جب یہ وبا ختم ہوگی تو دوبارہ مسجدیں اس سے زیادہ آباد ہوں گی جو اس سے پہلے آباد تھی, محبتیں اس سے زیادہ بڑھیں گی جو اس سے پہلے تھی, رشتے داریاں اس سے زیادہ مضبوط ہوں گی جو اس سے پہلے تھی, پڑوسیوں کے حقوق ہم اس سے زیادہ ادا کریں گے جتنے ہم پہلے ادا کیا کرتے تھے. یہ احساس کم از کم اپنے دلوں میں جگائے رکھے, یہ ایمان ہے جو دل میں اگر مضبوط رہے تو اللہ تعالیٰ آگے راستے کھول دیتے ہیں, اور اگر دلوں سے یہ چیز نکل جائے, دماغوں سے یہ چیز نکل جائے تو بعید نہیں ہے کہ یہود و نصارہ کے مسلمانوں کی حالت ہو جائے, کہ وقت کے گزرتے گزرتے دلوں میں سختیاں پیدا ہو جائیں اور لوگ اللہ تعالیٰ سے دور ہو جائیں. اللہ تعالیٰ ایسی حالتوں سے ہماری حفاظت فرمائے. اللہ اکبر, اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ, اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر. آج اللہ کی بڑی نعمت ہے, یہ عید کا دن ہے, جائیں اللہ کے نام پہ قربانیاں کریں, اللہ کے نام پہ قربانیاں کریں. قربانیاں کرتے ہوئے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کا ضرور خیال رکھیں, اللہ کے نبی جانور کو تکلیف نہیں دیا کرتے, بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر کے ذبح کیا کرتے تھے, فکر کر کر کے ذبح کیا کرتے تھے, اور موسم صادرین ذبح کرتے ہوئے کسی اور جانور کو سامنے نہ رکھیں, جانوروں کو تکلیف نہ پہنچائیں. اللہ کے نبی نبی رحمت نے فرمایا کہ جانوروں کو تکلیف نہ پہنچاؤ, اپنی چھری کو اچھے سے تیز کر لو, ایک کے سامنے دوسرے کو ذبح نہ کیا جائے. ان تمام آداب کا خیال کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ اللہ کی رضا کے لیے, نہ دکھاوے کے لیے, نہ شہرت کے لیے, نہ کسی اور چیز کے لیے, اللہ کے لیے قربانی کرے. اور آج سے لے کر کے چار دن تک, آج کا دن, کل کا دن, اس کے بعد کا دن, اس کے بعد کا دن, یعنی منگل تک قربانی کے دن ہیں, کھانے پینے کے دن ہیں, اللہ کے ذکر کے دن ہیں. اللہ کو کثرت سے یاد کریں, اللہ کا ذکر کرتے رہیں. اللہ اکبر, اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ, اللہ اکبر, اللہ اکبر, ولله الحمد. اس ذکر کا خاص طور پہ خیال رکھیں. اس کے علاوہ سبحان اللہ والحمدللہ ولا حول ولا قوۃ الا بالله ولا الہ الا اللہ, جو بھی الفاظ سنتے ہیں اللہ تعالیٰ کی تعریف و توصیف میں بیان کرتے رہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اس قربانیوں کو قبول فرمائے, اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں اخلاص نصیب فرمائے, اور اللہ تعالیٰ ہمیں جنت زندہ رکھے, شریعت کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے. یہ جو وبا آئی ہوئی ہے, ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس وبا کو اوپر سے ختم فرمائے. اس وبا میں جو شکار ہو گئے, جن کا انتقال ہو گیا, اللہ سے امید کرتے ہیں, اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ شہادت کا مرتبہ نصیب فرمائے. اور جو ان بیماریوں سے جوز کر کے نکلے, تکلیف اٹھا کر کے نکلے ہیں, ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کے گناہوں کا کفارہ ان کو بنائے, اور پتہ مسلمانوں کی اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے. اور جو پریشان حال ہے, اللہ تعالیٰ ان پریشانیوں کو دور فرمائے. جو اس وبا کی وجہ سے, کسی بھی وجہ سے قرضدار ہو گئے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کے قرضوں کو عطا فرمائے. جو بیمار ہیں, ان کو صحت کاملہ عاجلہ نصیب فرمائے. اور اللہ تعالیٰ اس بیماری کی وجہ سے, اس وبا کی وجہ سے, ان حالات کی وجہ سے جو کوئی پریشانیوں کے شکار ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے. اور اللہ تعالیٰ جو بھی مسلمان کسی بھی قسم کی تکلیف میں ہیں, کسی بھی قسم کے ظلم کا شکار ہیں, اللہ تعالیٰ ان تمام کو ان کے ظلموں سے نجات دلائے. اور جو جو مختلف قوانین اسلام کے خلاف, مسلمانوں کے خلاف بنائے جاتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان تمام قوانین سے حکومت مسلمان کی حفاظت فرمائے. اور اللہ تعالیٰ ہمیں عزت زندہ رکھے. یا اللہ ہمیں اپنے ایمان پہ زندہ رکھنا, اسلام پر عمل کرنے والا بنا کر کے زندہ رکھنا, اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے, اس کے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے. اللہ اکبر, اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ, اللہ اکبر, اللہ اکبر, ولله الحمد. مصلی اپنے تمام اعمال میں اخلاص کو مد نظر رکھیں, اللہ کے نبی کی متابعت کو, سنتوں کی پیروی کو مد نظر رکھیں. اللہ تعالیٰ ہماری آپ کی عبادتوں کو قبول فرمائے. آمین. وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین. اور آپس میں ایک دوسرے کو مبارکباد دینی ہو تو سنت کا طریقہ, صحابہ کی سنت کا طریقہ, تقبل اللہ منا ومنکم, یہ سب سے بہتر طریقہ ہے. تو اللہ تعالیٰ ہم سے اور آپ سے تمام نیکیوں کو قبول فرمائے. وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.